اگر آپ دیکھیں کہ 2023 میں جو لاس اینجلس کا جی ڈی پی تھا وہ $712 بلین تھا۔ ایک اندازہ یہ ہے کہ $135 بلین سے لے کر $150 بلین تک کا نقصان اس کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ ایک مثال دیتا ہے کھیتی کی کہ اس کھیتی کو جو سرسبز کھیتی تھی، ایک ایسا بگولا آیا جس میں آگ تھی اور اس نے اس ساری کی ساری کھیتی کو جلا دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا اور وہاں پر لاس اینجلس میں لگنے والی آگ اور اس کی تباہی پوری دنیا کا موضوع ہے۔ سوشل میڈیا پر اس کے کلپس اور اس کی جو فوٹیجز ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک عبرت کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے، اور اس سے بہت کچھ سیکھنے کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا اور پھر یہ جو لاس اینجلس ہے، یہ بہت اہمیت کا حامل علاقہ ہے۔ اسے آپ امریکہ کا نرو سینٹر بھی قرار دے سکتے ہیں۔ امریکہ کی جو ٹورزم ہے، وہاں کی جو فلم انڈسٹری ہے، وہ اس کی جو سوتے ہیں وہ یہاں سے پھوٹتے ہیں، اور یہ دنیا کا تیسرا بڑا میٹروپولیٹن ہے جی ڈی پی کے حوالے سے۔ اگر آپ دیکھیں کہ 2023 میں جو لاس اینجلس کا جی ڈی پی تھا وہ $712 بلین تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ امریکہ کا تہذیبی، ثقافتی، صنعتی اور ایک سیاحتی مقام ہے، اور جس کا امریکی معیشت میں اور اس کو آگے بڑھانے میں بہت بڑا کردار ہے۔ ابھی جو 7 جنوری سے وہاں پر آگ لگی ہوئی ہے، تو مختلف اندازے بتائے جا رہے ہیں، اور ان میں سے ایک اندازہ یہ ہے کہ $135 بلین سے لے کر $150 بلین تک کا نقصان اس کا اندازہ لگایا جا رہا ہے، اور لوگوں کی ساری زندگی کی جو پونجیاں ہیں وہ لٹ چکی ہیں، اور پھر اس کی جو کوئی مستقبل قریب میں اس کے امکانات نظر نہیں آ رہے کہ بہت جلد یہ کوئی دوبارہ ڈیولپ ہو سکے گا، یا یعنی اس میں ایک بہت بڑا ان کو ظاہر وقت لگے گا، اور دوبارہ واپس آنے پر اس اسٹیچر پر ایک بہت بڑی ایفرٹ لگے گی۔ ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ یہ ظاہر ہے کہ اس کے پیچھے ایک قدرت بھی کار فرما ہے کہ 2 سال پہلے لاس اینجلس میں بہت بارشیں ہوئیں، اور ظاہر ہے یہ پہاڑی علاقہ ہے، جنگلات ہیں، تو جنگلات میں خوب اضافہ ہوا، اور زمین زرخیز ہے، تو وہاں پر کئی جو پودے ہیں وہ مزید، اور پھر گھاس پھوس وہ ساری وہ اگی۔ پھر 2 سال مسلسل وہ خشک سالی رہی، ڈراٹ رہی، اور اس کے نتیجے میں وہ سارے کے سارے درخت اور پتے اور وہ جو ساری کی ساری سبزہ تھا وہ سوکھ گیا، اور وہ ایک فیول ایک لحاظ سے بن گیا آگ کے لیے۔ اتفاقاً کسی جگہ آگ لگ گئی، یہ ڈیٹرمنٹ نہیں کیا جا سکتا کہ کہاں لگی، کیسے لگی، لیکن جب وہ آگ لگی تو ظاہر ہے کہ وہ ساری جو خشک پودے تھے اور وہ جو خشک درخت تھے وہ بالکل تیار تھے جلنے کے لیے، اور انہوں نے فوراً اس آگ کو پکڑ لیا۔ پھر اگلا اضافہ یہ ہوا کہ ایک ہوا چلی جو کہ 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے مسلسل چلتی رہی اور چل رہی ہے، اور اس ہوا کی وجہ سے وہ آگ بے قابو ہو گئی، اور 10 ایکڑ کے علاقے پر جو آگ لگی تھی، دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں ایکڑ زمین کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور اس ریڈیس میں آنے والے مکانوں کو اور پلازوں کو اور جتنی بھی املاک تھی وہ اس آگ کے لپیٹ میں آ گئے، اور یہ آگ اپنے ساتھ آگ کے انگاروں کو ٹریول کرتی رہی، اور وہ آگ کے انگارے اس کے ساتھ سفر کرتے رہے، اور کئی میل تک دور جا کر وہ انگارے گرے، اور جہاں وہ انگارے گرتے تھے اور جہاں وہ شعلے گرتے تھے وہاں آگ لگ جاتی تھی، اور اس طرح یہ ایک ایسی کیفیت پیدا ہو گئی کہ جو ان کے کنٹرول میں نہیں رہی۔ ان کی یعنی سارا انفراسٹرکچر، ان کی جو فائر فائٹنگ کا سارا نظام ہے، ان کا سارا سول ڈیفنس، وہ سارا کا سارا فلاپ ہو گیا اور جواب دے گیا، اور وہ خود یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ 0% کنٹرول ہمیں تھا، ہم بالکل اس آگ کے مقابلے میں کوئی دفاعی لائن نہ بنا سکے، اور اس آگ کو پھیلنے سے ہم نہ روک سکے۔ اس کو دیکھتے ہوئے جب ہم قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ بقرہ میں ایک مثال دیتا ہے کھیتی کی، اور اس کے بارے میں فرماتا ہے کہ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ، کہ اس کھیتی کو جو سرسبز کھیتی تھی، ایک ایسا بگولا آیا جس میں آگ تھی، اور اس نے اس ساری کی ساری کھیتی کو جلا دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مثال بیان کی گئی
کہ اللہ تعالیٰ سوچنے سمجھنے والوں کو یہ مثال دے کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی سرسبز کھیتی کو، سرسبز علاقے کو بھی اگر جل کر خاکستر کر دینا چاہے تو یہ اس کے بس میں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے قوم عاد کی مثال رکھتا ہے کہ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ، کہ جہاں تک عاد کا تعلق ہے، اور یہ عاد وہ قوم تھی جو ٹیکنالوجی میں بھی بہت زبردست تھی اور قوت اور طاقت میں بھی بہت زبردست تھی، اور اللہ تعالیٰ نے قد کاٹھ بھی بہت زبردست دیا ہوا تھا، جسمانی قوت بھی بہت زبردست دی ہوئی تھی، لیکن جب ان پر ایک اللہ تعالیٰ نے ہوا بھیجی، اور ایسی ہوا بھیجی کہ پھر اس نے 7 راتیں اور 8 دن وہ مسلسل چلتی رہی، تو کأنہم اعجاز نخل خاویہ، وہ پھر جو کھجور کے سوکھے اور کھوکھلے تنے ہیں اس کی طرح بکھرے ہوئے پڑے ہوئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو ملیمیٹ کرنا چاہے اور انہیں تباہ کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ کو کسی فوج کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی بم کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی ایٹمی بم کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ اسی آگ سے، اسی ہوا سے، اسی سمندر کے پانی سے، اور اسی زمین سے، اور اسی زلزلے سے کام لیتا ہے، اور پوری کی پوری بستیاں وہ محو ہو جاتی ہیں، ملیاں میٹ ہو جاتی ہیں۔ آپ سوال کر سکتے ہیں کہ امریکہ پر یہ عذاب اگر ہے تو کیوں آیا؟ امریکہ اس وقت شیطانی قوتوں کا قائد الجیش ہے۔ امریکہ اس وقت شیطانی قوتوں کی قیادت کر رہا ہے، اور مسلسل امت مسلمہ پر اور بے گناہ مسلمانوں پر جو ظلم اور ستم ہو رہا ہے، اس کی لیڈرشپ اگر کسی کے پاس ہے تو وہ امریکہ کے پاس ہے۔ اور امریکہ اپنی طاقت کا استعمال کر کے، اپنی فوج کا استعمال کر کے، اپنے بارود اور آہن کا استعمال کر کے مسلمانوں کو جو ہے وہ صفحہ ہستی سے مٹا رہا ہے، اور اس میں بچے بھی ہیں، اس میں عورتیں بھی ہیں، اس میں معصوم انسان بھی ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر جو امریکہ کے خلاف نفرت ہے، یعنی اسرائیل اس کا پیادہ ہے، باقی جو ممالک ہیں وہ اس کے پیادہ ہیں، لیکن اصل کنٹرول وہ امریکہ کے پاس ہے، اور امریکہ کو ہی یہ سبق سکھایا گیا۔ آپ یہ بھی سوال کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو پہلے انذار کرتا ہے، پہلے ڈراوا دیتا ہے، پہلے متنبع کرتا ہے، اور اس کے بعد عذاب لے کر آتا ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے اپنے کام ہیں۔ گزشتہ برس آپ دیکھیں کہ جب امریکہ کے اندر، امریکہ کی یونیورسٹیز کے اندر نوجوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد وہ نکلی، اور انہوں نے امریکن پالیسیز پر کھل کر تنقید کی، اور انہیں بتایا کہ اسرائیل میں امریکہ ظلم کر رہا ہے۔ اور یہ مسلمان اسٹوڈنٹس نہیں تھے، یہ وہاں کے غیر مسلم، وہاں کی عام آبادی تھی، وہاں کے عام اسٹوڈنٹس تھے، لڑکیاں اور لڑکے تھے جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے شعور دیا ہوا تھا، اور وہ نکلے اور انہوں نے کھل کر امریکی ایڈمنسٹریشن کو متنبع کیا کہ آپ غلط کر رہے ہو، آپ ظلم کر رہے ہو، آپ بچوں پر ظلم کر رہے ہو، آپ ایک پوری کی پوری بستی کو ملیہ میٹ کر رہے ہو، آپ لوگوں کے انسانی حقوق سے کھیل رہے ہو۔ تو یہ انذار نہیں تو اور کیا ہے، یہ متنبع کرنا نہیں تو اور کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی کے درمیان سے لوگوں کو اٹھا کر انہیں متنبع کیا، لیکن وہ متنبع نہیں ہوئے، لیکن وہ باز نہیں آئے، لیکن انہوں نے اپنا رویہ نہیں بدلا، تو پھر ان کو یہ چکھنا پڑا۔ اور یہ عبرت ہے، ہمارے لیے بھی عبرت ہے، مسلمانوں کے لیے بھی عبرت ہے۔ ہم اس پر خوش نہیں ہیں، ہم اس پر کوئی خوشی کا شادیانہ نہیں منا رہے، ہمیں اس پر افسوس ہے، انسانی جانوں کی ہلاکت پر افسوس ہے، املاک کی تلفی پر افسوس ہے، اور ہمیں ان سے ہمدردی ہے، لیکن اس سے سبق سیکھنا یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا مقابلہ جو کرتا ہے، جو انسانوں پر ظلم کرتا ہے، جس کی پالیسیاں ٹھیک نہیں ہوتی، پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی ہے۔ سابقہ زمانے میں بھی اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی رہی ہے، عاد پہ بھی آئی ہے، ثمود پہ بھی آئی ہے، قوم فرعون پر بھی آئی ہے، اور آج بھی اللہ تعالیٰ اپنی یہ پکڑ ہمیں دکھاتا ہے۔ اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ۔